अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अलीना फारूक शेख। खित्ते में एक और नौजवानों का एहतजाज हुआ है। इस दफ़ा लद्दाख भारत, जिसको स्पेशल हैसियत बदल कर भारत ने 2019 में एक टेरिटरी का दर्जा दे दिया था, और कुछ वादों के साथ कि वो यहाँ पर जो लोकल्स हैं उनको मज़ीद खुद मुख्तारी देंगे, उनको रोज़गार मिलेगा, उनको ज़्यादा से मिलेगा अपनी किस्मत के फ़ैसलों के लिए, अपनी जो उनके मामलात हैं, उनका कल्चर है, उनकी पॉलिटिक्स है, उसके लिए। लेकिन आज हमने देखा कि दहाइयों के बाद बहुत बुरे पुरतशद्दुद मुजाहिरे हुए। नौजवान बेरोज़गारी, महरूमियाँ और सबसे बढ़कर अलग रियासती दर्जे का मुतालबा कर रहे हैं। शिद्दत इतनी थी इन प्रोटेस्ट्स की कि इसमें 4 हलाकतें हो चुकी हैं हिंदुस्तान टाइम्स के मुताबिक अभी तक, और 30 अफराद ज़ख्मी हो चुके हैं। इन जो मुजाहिरे हैं उनमें बीजेपी का एक दफ्तर को भी जलाया गया है। लेकिन बीजेपी इसके ऊपर कांग्रेस को ज़िम्मा करार देती है। पहले तो एक लोकल रहनुमा हैं जो कि काफ़ी अरसे से भूख हड़ताल पर थे, और वो ये मुतालबा कर रहे थे कि नौजवानों की बात सुनी जाए, जो यहाँ पर महरूमियाँ हैं उनको एड्रेस किया जाए। लेकिन इसके बाद जब ये पुरतशद्दुद मुजाहिरों में तब्दील हो गया सारा का सारा मामला, तो पहले तो भारतीय हुकूमत ने जो प्रोटेस्ट करने वाले या जो भूख हड़ताल पे जाने वाले रहनुमा हैं उनको मौरूद इल्ज़ाम ठहराया। लेकिन उसके बाद फिर अब ये सारा का सारा ज़िम्मा कांग्रेस के ऊपर डाल दिया है कि उन्होंने ये सारे वायलेंट प्रोटेस्ट इंस्टिगेट किए हैं बीजेपी के ख़िलाफ़। बट ये काफ़ी अरसे से सब कुछ चल रहा था, ख़ासकर जब 2019 में स्पेशल स्टेटस तब्दील हुआ। ये सब कुछ क्या माने रखता है बीजेपी और मोदी सरकार के लिए? अपने तज्ज़ियाकारों से ज़रा समझने की कोशिश करते हैं। ऑफ कोर्स ये एक सीरीज़ चली आ रही है जहाँ पर नौजवान एहतजाज कर रहे हैं इस खित्ते के अंदर, और प्रीडोमिनेंटली अगर कुछ ममालिक की बात की जाए, जैसे नेपाल हो गया, बांग्लादेश हो गया, वहाँ पर जो हुकूमतें थी उनके अंदर बड़ा भारत का असर और रसूख था। तो क्या वो कड़ी भी जोड़ी जा सकती है? सब कुछ जानते हैं। हमें ज्वाइन कर रहे हैं मजहर अब्बास साहब, मेमल सरफराज साहिबा, उमर चीमा साहब और इरशाद भट्टी साहब भी हमारे साथ मौजूद हैं। मेमल, आपसे शुरू करना चाहेंगे, थोड़ा हमें समझाइएगा भी कि ये जो इस वक्त प्रोटेस्ट हम देख रहे हैं लद्दाख के अंदर, ये क्या भारत का इन्फ्लुएंस और भारत जिस तरह से इसे कंट्रोल कर रहे हैं मामलात, उनकी रिजेक्शन है, या फिर ये कोई साजिश है बीजेपी के खिलाफ, जिस तरह से बीजेपी इल्ज़ाम लगा रही है, और ये कितनी खतरनाक है मोदी हुकूमत के लिए? देखिए लिए ना, पहली तो चीज़ ये है कि उधर आप अगर लोकल से बात करें, और ख़ास तौर पे जो भारतीय जर्नलिस्ट है जो ये एरिया जो है वो कवर करते हैं, उनसे बात करें तो वो ये कहते हैं कि ये बहुत ही अनप्रेसिडेंटेड किस्म की प्रोटेस्ट है। क्योंकि लद्दाख जो है उस एरिया को और लद्दाख के लोगों को, उनको मकबूजा कश्मीर के लोगों से ज़रा फ़र्क लेंस से देखा जाता था। उनको ऐसे देखा जाता था कि ये पेट्रियाटिक है, यानी कि उनके पेट्रियटिज्म के ऊपर कभी सवाल नहीं होता था। मकबूजा कश्मीर के अंदर तो आपको पता है कि कश्मीरियों के एस्पिरेशन जाहिर बात है पाकिस्तान के साथ है, तो इसलिए उनको जिस लेंस से देखा जाता है भारत के अंदर, वो उस लेंस से लद्दाख के लोगों को नहीं देखा जाता। लेकिन लद्दाख एक बड़ा ही सेंसिटिव एरिया है, क्योंकि उसमें जाहिर बात है टेरिटोरियल डिस्प्यूट, चाइना और पाकिस्तान, फिर बॉर्डर रीजन, वो सारा कुछ भी है। तो लद्दाख के बारे में ये कहा जाता है कि लद्दाख के लोग बड़े पीसफुल हैं। लेकिन जब 2019 में ये आर्टिकल 370 वाली चीज हुई, और उसके बाद जिस तरीके से हमने देखा कि हाउ इट पैंड आउट, हाउ इट प्लेड आउट, तो बहुत सारे वादे लद्दाख के लोग से किए गए थे, जिसका आपने जिस तरह जिक्र भी किया कि जिसमें कहा गया था कि एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज होंगी, बाकी इस तरह की चीजें होंगी, लेकिन कुछ मटीरियलाइज नहीं हुआ। और वहां पर ये प्रोटेस्ट हुई कि आप स्टेटहुड या लेजिस्लेचर के लिए कि आप हमें हमारे हकूक दें, और एक जो उधर जो आप कह लें कि इंडस्ट्रीज को जैसा लैंड दिया गया सारा कुछ, तो उनकी इकोलॉजिकल भी जो एनवायरमेंटल इश्यूज भी हुए, तो उसके ऊपर भी। अब इस वक्त आपने कहा कि जो रिपोर्ट हुआ है वो 4 लोगों की डेथ, वैसे उनके लोकल कह रहे हैं कि 5 लोगों की अब तक डेथ्स हो चुकी हैं, और 80 के करीब लोग जो है वो जख्मी हैं, और शायद उनमें काफी लोग क्रिटिकल भी हैं। तो ये भी एक चीज है, और उसके अंदर उनकी सिक्योरिटी के लोग भी है। अब इस एरिया में, ये मिलिटराइज्ड एरिया भी आपको मालूम है कि क्योंकि यहाँ पर टेरिटोरियल इश्यूज है, तो इस लिहाज से वहां जो इंडिया में इस चीज को देखा जा रहा है, वो ये कह रहे हैं कि बेशक ये ऐसा नहीं है कि ये सेंटर की गवर्नमेंट को, यानी मोदी की गवर्नमेंट को हिलाएगी, लेकिन ये मोदी की गवर्नमेंट के लिए एक परेशानी का बायस जरूर बनेगी,
क्योंकि हुआ तो ये बीजेपी की वजह से। ये एक्चुअली जो बीजेपी ने, उनकी गवर्नमेंट ने इग्नोर किया है। ये काफी अरसे से टॉक्स की बातें करते थे, वादा करते थे, लारा लगाते थे, लेकिन फिर जो है उनके साथ बातचीत नहीं करते थे। तो बात ये एस्केलेट ही इसलिए हुआ कि वो कहते हैं कि हम मार्जिनलाइज हो रहे हैं, हम इग्नोर हो रहे हैं, आपने हमसे वादे किए, दावे किए, लेकिन आप हमसे बात नहीं कर रहे, हमें आप कहते हैं ईस्टर्न टॉक्स होंगी, डायलॉग प्रोसेस को आप आगे लेकर नहीं चल रहे। तो उनकी डिमांड्स भी जेन्युइन है, उनकी ग्रीवेंसेस भी जो है वो जेन्युइन है। तो ये सारा चीज। अच्छा, एक और चीज जो वहां पर कही जा रही है वो ये है कि ये मोदी गवर्नमेंट ने जो ये पूरा कि कॉन्स्पिरेसी बना दी कि ये एजेंट हैं या ये कांग्रेस की वजह से हो रहा है। ये ऐसा बिल्कुल कुछ नहीं, कि इन लोगों के, जैसे मैंने कहा कि ये एक तो पीसफुल किस्म के लोग थे और वैसे इस तरह की वायलेंस कभी हुई भी नहीं लद्दाख के उनमें। लेकिन दूसरी चीज ये कि ये बेसिकली मोदी गवर्नमेंट चाहती है कि ये हट से डिस्ट्रैक्शन बन जाए। जो राहुल गांधी ने इलेक्शन कमीशन जो इंडिया की है उनके ऊपर इल्जामात लगाए ठोस शवाहिद के साथ कि किस तरीके से उन्होंने बीजेपी को फेवर किया है इलेक्शन रिगिंग के ऊपर जो चीजें हो रही है। और आपको पता है कि बिहार के इलेक्शंस भी आने वाले हैं, तो बजाय इसके कि इलेक्शन कमीशन जो इंडिया की वो उन चीजों का जवाब दे या मोदी गवर्नमेंट इन चीजों का जवाब दे, तो ये उससे भी डिस्ट्रैक्ट करना चाह रहे हैं। लेकिन ये जो डिस्ट्रैक्शन है ये मोदी गवर्नमेंट के लिए सिक्योरिटी पर्सपेक्टिव से ये बहुत ज्यादा सेंसिटिव बनेगी। और आगे जाके क्या होता है ये उनको कंट्रोल करना पड़ेगा। अगर उन्होंने अभी इस पे काबू ना पाया तो फिर उनके लिए ये काफी मसाइल क्रिएट करेगा। भट्टी साहब, क्या ये महज इत्तेफाक है कि नेपाल में, बांग्लादेश में भारत का इन्फ्लुएंस था, उनकी इन्फ्लुएंशियल गवर्नमेंट्स थी, वहाँ पर पहले इस तरह की एक बागी मूवमेंट आना, फिर अब भारत के अपने अंदर लद्दाख में, जैसे कि अभी महमल भी मेंशन कर रही थी, बड़े बुद्धमत को मानने वाले शांत सकून मिजाज के लोग, वो भी अब उठ खड़े हुए। ये क्या सब कुछ बताता है? मैडम शेख, ताकत का इस्तेमाल और साजिशें और इनडायरेक्ट साजिशें, डायरेक्ट साजिशें, और जब आप नहीं सुनते उन लोगों की आवाज़ जो आपके ख़िलाफ़ होते हैं और जो अपने हकूक़ के लिए खड़े होते हैं, तो फिर यही होता है। अब बड़ा हसीन इत्तेफाक है कि बांग्लादेश से भारत आउट हो चुका, नेपाल के हवाले से भारत, श्रीलंका में हत्ता के भारत का असर रसूख जितना रह गया है, और अमेरिका और भारत का जो हाल है, सऊदी अरब और भारत जो इस वक्त पाकिस्तान का सऊदी अरब से जो मुआहदा हुआ है, और चीन के साथ भारत जो पिंगें बढ़ाने की नाकाम कोशिशें कर रहा है। तो इस वक्त नरेंद्र मोदी साहब अपनी ज़िंदगी की सबसे दिफाई पोजीशन पर हैं। और इस वक्त कांग्रेस जो कहीं भी नहीं नज़र आ रही थी, हालांकि इलेक्शन में उन्होंने 100 सीटें ली, 100 के करीब, लेकिन कहीं भी नज़र नहीं आ रही थी, वो फ्रंट फुट पे और मोदी साहब बैक फुट पे हैं। और हम तो मैडम शेख जानते हैं ना कि मकबूजा कश्मीर की तहरीक है, खालिस्तान तहरीक है, माओ तहरीक है, असम अलहदगी पसंद तहरीक है, लेकिन इस वक्त दुनिया की सबसे ज़्यादा अलहदगी पसंद तहरीकें भारत में चल रही हैं। भारत की 14 रियासतों में 7 बड़ी और 50 छोटी तहरीकें चल रही हैं। गो के दबाया हुआ है, ताकत का बेदरेग इस्तेमाल है। और भारत के सिर्फ एक सूबे असम में 34 अलहदगी पसंद तहरीकें हैं जो भारत जिनको तस्लीम करता है और जिनकी नकलो हरकत पे वो नज़र रख के बैठा हुआ है। मणिपुर, असम, नागालैंड में आए रोज़ ताकत का इस्तेमाल करता है भारत। अब लद्दाख वाले क्या कह रहे हैं? लद्दाख वाले कह रहे हैं कि हमें रियासत का दर्जा दें, मकामी रिहायशियों के लिए नौकरियों का कोटा मुकर्रर करें। पहले भूख हड़ताल की गई, कुछ ना हुआ, फिर शटर डाउन हड़ताल की गई, कुछ ना हुआ, फिर पुरअमन मुजाहरे हुए, कुछ ना हुआ, और फिर मुजाहरे बदले फसादात में। और जैसा कि आपने अभी कहा और महमल कह रही थी कि 4 या 5 हलाक हो गए, 70 या 80 ज़ख्मी हो गए, फ़ौजी गाड़ी और बीजेपी का दफ्तर नज़र आता है, 100 के करीब गिरफ्तारियाँ। और अब चूँकि लद्दाख की चीन के साथ तवील सरहद है तो बड़ा स्ट्रेटेजिक ये अहमियत का हामिल है, और इसलिए मोदी हुकूमत ने 6 अक्टूबर को मुज़ाकरात की दावत दी है इन सारों को। ऐन मुमकिन है मैडम शेख कि इस वक्त तो ताकत का इस्तेमाल चल जाए या कोई मक्कारी या चालाकी चल जाए। ऐन मुमकिन है कुछ अरसे तक ताकत के ज़ोर पर या दिल फरेब वादों के ज़ोर पर कुछ और वक्त गुजार लिया जाए या कंट्रोल कर लिया जाए, मगर एक ना एक दिन ये भारत की जो अलहदगी पसंद तहरीकें हैं ये बबल फटेगा।
اور مقبوضہ کشمیر کی آزاد حیثیت ختم کرنے والے انتہا پسند مودی صاحب اینڈ کمپنی، اور پاکستان توڑنے پر یہ کہہ کر فخر محسوس کرنے والے کہ میں نے عملی طور پر پاکستان توڑنے میں حصہ لیا، اور بلوچستان میں دہشت گردی کروانے والے، اور پاکستان سمیت 5 ملکوں میں دہشت گردی کروا چکے نریندر مودی کو اور انتہا پسندوں کو ایک نہ ایک دن یہ دن دیکھنا پڑے گا کہ انہیں لینے کے دینے پڑ جائیں گے، کیونکہ جو بیجو گے وہ کاٹو گے۔ تو لہٰذا اس وقت بھارت جو ہے بڑے ہی ڈیفیکلٹ پوزیشن پہ ہے، خاص طور پر خالستان والوں نے تو جس طرح پریزیڈنٹ ٹرمپ نے ان کو خط لکھا، جس طرح کینیڈا میں دفتر کھل گیا، تو ایک بڑے ہی لیکن فی الوقت آپ کو اس طرح نہیں لگ رہا کہ کچھ خطرہ بن سکتا ہے فوری طور پر؟ جی ابھی مستقبل قریب میں تو ایسا نہیں لگ رہا، لیکن اب ان 6 اکتوبر کو مذاکرات کر رہے ہیں تو یہ کچھ نہ کچھ ان کو دیں گے، لیکن ریاست کا درجہ دینا ہو سکتا ہے نوکریوں کا کوٹا دے دیں، لیکن ریاست کا درجہ نہ ملا تو اس کے بعد کیا رد عمل ہوتا ہے یہ دیکھنے والی بات ہے۔ ٹھیک ہے، عمر چیمہ صاحب آپ کہیے گا، آپ کو یہ کتنا تشویشناک لگتا ہے مودی حکومت کے لیے؟ علینا، میں پہلے تو چاہوں گا کہ اپنے ناظرین کو تھوڑا سا اس کے بارے میں بتائیں کہ یہ لداخ کا ایشو کیا ہے اور یہ پروٹیسٹ چل کیوں رہے ہیں۔ ضرور۔ ایک تو یہ ہے کہ جس طرح میرے باقی ساتھیوں نے بھی ذکر کیا کہ 2019 سے یہ ریزنٹمنٹ بڑھی۔ اچھا، ایک جو چیز اس میں کلیئر کرنا ضروری ہے کہ اس سے پہلے جموں اینڈ کشمیر اور لداخ کا ایریا، یہ اس کا سٹیٹس جو ہے وہ یہ ایک مشترکہ ریاست آپ کہہ لیں کہ ان کا جو ایک سیمی اٹانومس ایک سٹیٹ کا ان کا درجہ تھا۔ جب 2019 ہوئی تو اس کے بعد جو انہوں نے آرٹیکل 370 انووک کیا، تو اس کے بعد جموں اور کشمیر وہ ایک ساتھ رہے۔ جموں میں زیادہ ہندو تھے اور کشمیر جو ہے اس میں زیادہ مسلمان تھے، وہ ایک ساتھ رہے۔ اور دوسرا یہ ہے کہ ان کے پاس جو ہے نا ایک اسمبلی بھی موجود تھی کہ جدھر لوگ اپنا اظہار رائے یا اپنے نمائندگان کا چناؤ کر سکتے تھے۔ اب دوسرا یہ لداخ کے ساتھ یہ ہوا کہ ان کو جموں اور کشمیر سے علیحدہ کر دیا گیا۔ اچھا، ایک تو علیحدہ کر دیا گیا، دوسرا ان کے پاس کوئی اسمبلی بھی نہیں ہے اس ٹائم۔ جب یہ ریجن اکٹھا تھا جموں کشمیر اور لداخ کا، تو اس ٹائم لداخ کے لوگ زیادہ ملازمت کے لیے جموں اور کشمیر میں جاتے تھے۔ اب جب وہ علیحدہ ہوئے تو ان کی بہت سارے لوگ جو ہے نا وہ جاب لیس بھی ہو گئے۔ دوسرا پھر یہ ہے کہ ان کا جو ابھی کا مطالبہ ہے وہ کہتے ہیں کہ ایک تو آپ نے ان کے پاس تو ابھی بھی چناؤ کا حق موجود ہے، ہمیں آپ نے بالکل بیوروکریسی کے رحم و کرم پر چھوڑ دیا ہے۔ پھر یہ ہے کہ ان کی جو 90% آبادی ہے ان کو انہوں نے اسپیشل ٹرائبس کا سٹیٹس دیا ہوا ہے، جو کہ ان کے اپنے قانون کے مطابق یا آئین کے مطابق باقی جن جگہوں پر ہے ان کو بڑی اٹانومی دی گئی ہے، ان کو وہ بھی نہیں دی جا رہی۔ تو ادھر جو ہے آپ سمجھیں کہ 50% پاپولیشن بدھسٹ ہیں اور باقی جو ہے وہ مسلمان ہیں۔ ان کے جو پروٹیسٹ ہیں یہ عام طور پہ جو باقی جین زی کے پروٹیسٹ ہیں نا ان سے بڑے ہٹ کے ہیں اور بڑے کانسٹیٹیوشنل قسم کے ہیں، یعنی کہ اس میں اب یہ جو میں نے آپ کو باتیں بتائی ہیں باقی جگہوں پر آپ کو یہ نظر نہیں آئے گا کہ ادھر جمہوریت نہیں ہے یا لوگوں کو اپنے چناؤ کا حق حاصل نہیں ہے۔ کچھ اکانومی کے ایشوز تو چل رہے ہیں ہر جگہ پر، ادھر اکانومی کے ساتھ ساتھ یہ ہے کہ وہ بالکل جو ہے نا ان کو ایک بیوروکریسی کے رحم و کرم پر ہیں اور کوئی ان کی اپنی ریپریزنٹیشن کا کوئی سسٹم ہی نہیں ہے۔ تو اس پہ ان کا پچھلے ویسے تو 2009 سے ریزنٹمنٹ چل رہی تھی، ابھی کو پچھلے 6 ماہ سے زیادہ پروٹیسٹ چل رہے تھے، کو بھوک ہڑتالیں بھی ہو رہی تھیں۔ اور یہ ایک ڈیفینیٹ بات ہے کہ جب اپنے ارد گرد جو ڈیولپمنٹس ہو رہی ہوتی ہیں، جس طرح نیپال میں جو ہوا، تو ادھر سے بھی لوگوں نے ایک انسپائریشن لی۔ لیکن جو اس ٹائم انڈیا کے لیے بڑا چیلنج ہے کہ یہ کوئی ان کو ماضی قریب میں کوئی اس طرح سے پروٹیسٹ یا لوگ اتنے فلیئر اپ ہوتے ہوئے نظر نہیں آئے، اور ایسے ریجن میں ہیں کہ جو چائنا کے ساتھ ہے۔ تو اس لحاظ سے یہ ان کے لیے بڑا کنسرننگ ہے، اور مجھے یہ لگ رہا ہے کہ اس کا امپیکٹ عین ممکن ہے کہ آگے جموں اور کشمیر میں بھی آ جائے، کیونکہ بہت ساری جگہوں پر انہوں نے لوگوں کو دبا کر رکھا ہوا ہے۔ تو اگر ایک جگہ پر کام شروع ہو جاتا ہے تو اس کا ایک امپیکٹ جو ہے وہ دوسری جگہ پر بھی آ سکتا ہے۔ تو ایک مودی حکومت کے لیے بڑے ایک محاذ کھل گیا، یعنی کہ وہ اس ٹائم کئی محاذوں پر بحران کا شکار ہیں۔ تو یہ ایک نیا بحران ہے جو ان کے لیے شروع ہو گیا۔
بٹ یہ کتنا کنسرننگ ہے؟ آپ کہہ رہے ہیں کہ مقبوضہ کشمیر میں بھی کچھ اس کا انفلوئنس آ سکتا ہے، بٹ کیا وہ اتنا ہو سکتا ہے کہ مودی سرکار کو خطرہ ہونے لگ جائے؟ آپ کو لگتا ہے کنٹین کر لیا جائے گا اس کو کہیں نہ کہیں؟ دیکھیں مودی سرکار کے بارے میں اگر سوچیں نا تو وہ پچھلے کچھ مہینوں سے کمزور تر ہوتے جا رہے ہیں کہ ایک کرائسس کے بعد دوسرا کرائسس آ رہا ہے، یعنی کہ کم کوئی چیزیں نہیں ہو رہی، ابھی تک وہ چیزوں کو مینج نہیں کر پا رہا. تو جب آپ اس طرح ایک کمزور پوزیشن میں چلے جاتے ہیں تو پھر اوورآل آپ کے جو مخالفین ہوتے ہیں یا وہ کئی ایسے لوگ جن کو آپ نے بڑی دیر سے دبایا ہوتا ہے، تو ان کے لیے بھی ایک اپرچونٹی کریٹ ہو جاتی ہے. تو اس لحاظ سے آپ کو پتا ہے کہ یہ جو آرٹیکل 370 انہوں نے ریووک کیا تھا، اس کے بعد سے ایک پورے ریجن میں، جموں کشمیر کا میں نے اس لیے ذکر کیا کہ ادھر بھی اس معاملے میں بڑی ریزنٹمنٹ تو موجود ہے. اگرچہ لداخ والے جو ہیں ان کا ریزنٹمنٹ کا لیول یا غم و غصے کا لیول دوسروں کی نسبت زیادہ ہے، لیکن جموں اور کشمیر میں بھی یہ چیز پائی جاتی ہے. تو اس لیے چونکہ اور یہ پہلے ہسٹوریکلی ایک ریجن بھی رہے ہیں، تو مجھے ایسے لگ رہا ہے کہ جیسے یہ چیزیں جو ہیں یہ دوبارہ ادھر چلیں گی، یعنی کہ اس میں جموں کشمیر کی طرف بھی اس کا ایک امپیکٹ آئے گا. ویری انٹرسٹنگ پوائنٹ. اچھا میں اس کو چاہتی ہوں آگے بھی ذرا ہم کریں، بٹ مرزا عباس صاحب پہلے آپ کا تجزیہ جاننا چاہیں گے. آپ اس کو کس طرح سے دیکھ رہے ہیں آگے انفولڈ ہوتا ہوا؟ دیکھیے اگر آپ عرب اسپرنگ سے اٹھا لیں تو ہم نے پچھلے 15-20 سالوں میں جو چیزیں دیکھی ہیں، جو اپرائزنگز دیکھی ہیں، اس میں ابھی آپ نے مثالیں دیں بنگلہ دیش کی، سری لنکا کی، نیپال کی، ایون ٹرکی کے اندر جو چیزیں ہوئی ہیں. اس کے اور ذرا پس منظر میں چلے جائیں تو آپ جو ایران کے اندر جو تبدیلی آئی، اس میں ہر جگہ آپ کو سب سے زیادہ فور فرنٹ پہ اسٹوڈنٹس نظر آئیں گے، یوتھ نظر آئے گی، یونیورسٹیز کے اندر سے جو ہے اپرائزنگ نظر آئے گی، اور ان کا تعلق کہیں نہ کہیں جڑتا ہے جا کے اکنامک کرائسس سے، فرسٹریشن سے، لوگوں کو نوکریاں نہ ملنے سے، اور جس طرح بھی جو نیپال کا بالکل ایک نیا فنومنا آپ چیزوں کو نظر آیا. انڈیا میں جس طرح بھی بھٹی صاحب بھی کہہ رہے تھے، انڈیا میں یہ جو علیحدگی پسند تحریکیں ہیں یہ کوئی آج کی نہیں ہیں، اور انڈین میڈیا میں ان تحریکوں کا بالکل ذکر نہیں ہوتا. اس میں بہت کم آپ کو لگے گا، خاص طور پہ ناگالینڈ کی لے لیں آپ، پھر پنجاب کی تحریکیں لے لیں، ان کا ذکر آپ کو انڈین میڈیا میں نہیں نظر آئے گا. ایون میں پرنٹ کی بات جو ایک دم ہمیں آل آف اے سڈن چیزیں جلدی تبدیل نظر آتی ہیں اور کہیں نہ کہیں جو ہے چیزیں فور فرنٹ پہ آ جاتی ہیں، ہائی لائٹ ہو جاتی ہیں، وہ سوشل میڈیا کی وجہ سے، یعنی آپ کو انسپائرڈ کرتی ہیں دوسری تحریکیں. جیسے ابھی نیپال میں جو کچھ ہوا، وہ اس کے اثرات جو ہے وہ آس پڑوس میں نظر آئیں گے آپ کو. جو بنگلہ دیش میں ہوا اس کے اثرات، اور وہ جو فرسٹریشن جو آلریڈی ایگزسٹ کرتی ہے، وہ ریزسٹنس جو آلریڈی ایگزسٹ کرتی ہے، اس میں ایک دم ایک نئی جو ہے وہ آپ روح پھونک دی جاتی ہے. اس میں جو اسٹیٹس ہیں ان کی جو ٹریٹمنٹ ہے وہ اس کی وجہ سے وقتی طور پہ تو چیزیں دب جاتی ہیں، لیکن کہیں نہ کہیں اٹھ کر سامنے آتی ہیں. مقبوضہ کشمیر کا تھوڑا سا ڈیفرنٹ فنومنا ہے، ادھر جس طریقے سے کرش کیا گیا ہے، ایون وہی صورتحال آپ کو اور بھی بہت سی اسٹیٹس میں لگے گی. یہ جو ایشو ہے اس میں یہ بات ٹھیک ہے کہ فوری طور پہ تو آپ کو اس کے نتائج نہیں نظر آئیں گے، لیکن یہ ایک ایسی چیزیں ہیں جیسے اب اگر مذاکرات ہوں گے، چونکہ بہار کے الیکشنز آ رہے ہیں، مودی گورنمنٹ انڈر پریشر ہے، پچھلے الیکشن میں بھی ان کو کوئی بہت ایبسلوٹ میجورٹی نہیں ملی تھی، وہ کہیں نہ کہیں ان کو سیٹسفائی کرنے کی کوشش کریں گے، جو پیسیفائی کرنے کی کوشش کریں گے، لیکن یہ مسئلہ اتنی آسانی سے حل ہوتا نظر نہیں آ رہا فوری طور پہ چیزوں کو. لیکن اصل چیز یہ ہے کہ اس کے جو آپ اگر دیکھیں تو ہر جگہ آپ کو کہیں نہ کہیں اینٹی کرپشن ڈرائیو نظر آئے گی، آپ کو کہیں نہ کہیں جو پولیٹیکل کرائسس نظر آئے گا، پولیٹیشنز یا رولرز جو ہیں ان کے اوپر سیریس چارجز نظر آئیں گے، لوگوں کو نوکریاں نہیں مل رہی، لوگوں کے لیے روزگار کے دروازے نہیں کھل رہے. وہ الٹیمیٹلی نکل کے ایک پولیٹیکل کرائسس بنتا ہے، پولیٹیکل اپرائزنگ ہوتی ہے، اور وہ اپرائزنگ ہمیں یہاں بھی نظر آ رہی ہے اور شاید آگے چل کے اور جگہوں پہ اور شدت اختیار کر جائے، کیونکہ جو گورنمنٹ ہے اس وقت انڈیا میں وہ ایک ایکسٹریمسٹ گورنمنٹ ہے، وہ انتہا پسندانہ حکومت ہے. انتہا پسندانہ حکومتیں معاملات کو کرش کرنے کی کوشش کرتی ہیں، لیکن آج کی سچویشن میں، آج کی دنیا میں چیزیں اتنی آسانی سے کرش ہوتی نہیں، وہ الٹیمیٹلی کسی نتائج کی طرف نکلتی ہیں. جو ہم نے تبدیلیاں جو آپ کے آس پڑوس کے ملک ہیں اس میں نظر آیا
تو مجھے لگا یہ آگے چل کے انڈیا کے لیے بہت پرابلمیٹک موومنٹ بن سکتی ہے. اچھا ایک اور چیز میں سمجھنا چاہتی ہوں, بھٹی صاحب, محمل یا عمر چیمہ صاحب میں سے کوئی بھی جواب دینا چاہے, بلکہ دا کویسچن از اوپن فار دا ہاؤس. کیا یہ جو آنے والے الیکشنز ہیں ابھی اس سال بھی اور اگلے سال بھی جو اس کی ایک کڑی ہوگی, اس کے اوپر یہ انفلوئنس کر سکتے ہیں؟ کیونکہ انڈیا اتنا بڑا ہے اور کئی دفعہ ایک ریاست کا دوسرے ریاست سے رابطہ بھی کٹا ہوتا ہے, اس طرح سے انفلوئنس نہیں کرتے. یہ والی جو لداخ میں اور پھر اگر آگے بڑھتا ہے, یہ کس حد تک انفلوئنس کر سکتے ہیں یا نہیں؟ محمد. دیکھیں جی علینا, دیکھیں اس میں چند چیزیں, ویسے بھی ایک اوور آل اگر آپ دیکھیں کہ مودی گورنمنٹ جو ہے یہ اس کے اوپر کیا کیا چیزیں ریفلیکٹ اس وقت کر, پہلی چیز جو ان کے اوپر ریفلیکٹ کر رہی ہے وہ یہ ہے کہ مئی 2025 میں وہ بری طرح پاکستان کے ہاتھوں ان کو جنگ میں شکست ہوئی. انہوں نے اپنے ملک میں یہ بات بہت چھپانے کی کوشش کی, لیکن پھر انٹرنیشنلی اتنی ہائپ بھی ہوگی, ہر چیز سب کے سامنے آ گئی. ایک تو ان کو بہت بڑی جو آپ کہہ لیں کہ جو وہ ہوا وہ یہ چیز تھی, نقصان ہوا. دوسری چیز ان کا ہوا جو ٹرمپ اور مودی کی وجہ سے, جو ان کے پہلے کہا جاتا تھا بہت اچھے تعلقات تھے, لیکن اس کے بعد ٹیرفس والی جو وار ہوئی, یعنی کہ ابھی بھی جو امریکہ نے ٹیرفس لگائے ہیں وہ بھی مودی گورنمنٹ کے اوپر ہی ریفلیکٹ کرتا ہے, خاص طور پہ نریندر مودی کے اوپر, کہ جو کہتے تھے میرا دوست ہے ٹرمپ. اچھا اس کا ادھر کے بزنس سارا کچھ. اچھا پھر H1B ویزاز لینا, یہ بہت بڑی چیز ہے کہ یعنی کہ وہ جو ویزاز والا ایشو بنا ہے, اس کا مطلب ہے وہ یہ معاملات تو ڈائریکٹلی بہت زیادہ انڈینس کو ہی موسٹلی ہٹ کرتے ہیں, یہ بھی ایک ان کے اوپر ریفلیکٹ کر رہا ہے. اچھا اب آپ آ جائیں یہ لداخ والی چیز کے اوپر. جیسے میں نے کہا کہ ادھر کے لوکلز یہ بات کر رہے ہیں کہ یہ انپریسیڈنٹڈ ہے, کیونکہ یہ وائلنس والے لوگ نہیں ہیں. ان کی پروٹیسٹ ہوتی ہیں, بہت عرصے سے پروٹیسٹ چل رہی تھی, لیکن پیسفل پروٹیسٹ چل رہی تھی. یہ پروٹیسٹ وائلنٹ ہونے کا مطلب ہے کہ وہ فرسٹریٹڈ ہے, ان کو غصہ ہے مودی سرکار پہ. یہ جو اپرائزنگز ہیں یہ کیا الیکشنز یا الیکٹورل جو ان کا؟ میں یہی بتانا چاہ رہی لینا کہ جو اگلے الیکشن, آپ جیسا بہار کی بات کر رہی ہیں, اس کے علاوہ جس طرح اسٹیٹ کے ادھر الیکشن چلتے رہتے ہیں, میں کہہ رہی ہوں یہ ساری چیزیں ریفلیکٹ کریں گی. لداخ والی چیز بھی ریفلیکٹ کرے گی, کیونکہ یہ ایک فیلئر ہے مودی گورنمنٹ کا, بی جے پی کی گورنمنٹ کا, کہ وہ اتنے ہائیلی سینسٹیو ایریا کے اندر وہ کنٹرول نہیں کر سکے, انہوں نے بلکہ آؤٹ آف کنٹرول ہونے دیا, اور ان کی وجہ سے یہ ہوا ہے جو ہوا ہے. اوکے, کوئی اور کچھ ایڈ کرنا چاہتا ہے یا شوڈ بی ٹیک اے بریک؟ اچھا جی, آئی تھنک دیٹس اٹ. ہم تجزیہ کاروں نے بڑی اچھی طرح سے سمجھا بھی دیا اور اوپینین بھی آپ نے دیکھ لیا. آگے اس کے بارے میں کیا ہوتا ہے, کس طرح سے اس کو کنٹرول کیا بھی جا سکتا ہے یا نہیں, اس کے اوپر بھی ہمارا تجزیہ تبصرہ جاری رہے گا. ایک چھوٹی سی بریک لیتے ہیں یہاں پر, اس کے بعد واپس آئیں گے آپ کے سوالوں کے ساتھ. ویلکم بیک. آپ لوگوں نے سوال بھیجے, تجزیہ کاروں سے جواب جانتے ہیں ان کے. مزہ صاحب سے کرتے ہیں پہلا سوال, بڑا ہاٹ ایشو ہے پولیٹیکل. مزہ صاحب, پیپلز پارٹی اصرار کر رہی ہے کہ سیلاب زدگان کو امداد بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے تحت دی جائے, جبکہ پنجاب حکومت اس کی مخالفت کر رہی ہے اور کہہ رہی ہے کہ BISP کو سیلاب میں لانے کا مطالبہ سیاست ہے. رانا ثناء اللہ صاحب نے بھی کل اس سے متعلق بڑا معنی خیز اور اہم بیان دیا ہے. آپ کے خیال میں کیا بہتر طریقہ ہے؟ میرا خیال ہے اس کو سیاست کی نظر نہیں کرنا چاہیے. انفارچونیٹلی ساری چیزیں سیاست کی نظر ہو رہی ہیں. جو عظمیٰ بخاری صاحبہ کہہ رہی ہیں, تو پنجاب حکومت کیا کر رہی ہے؟ پنجاب حکومت بھی تو یہی کر رہی ہے نا. وہ بھی تو اپنی جو بھی چیزیں, ریلیف پیکیجز تو بہت خاموشی سے ہونے چاہیے. جب آپ اس میں پبلسائز کریں گے, جب منسٹرز, چیف منسٹرز یہ سب جا کے ڈسٹریبیوٹ کریں گے, اس کے کیا معنی ہوئے؟ تو جو میرا خیال ہے کہ اس وقت جو پیپلز پارٹی یہ مطالبہ کر رہی ہے, ماضی میں بھی جب 2020 میں ہوا تھا تو بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام ہی کے ذریعے چیزیں ڈسٹریبیوٹ ہوئی تھیں. اس کے اندر جو خامیاں ہیں, خرابیاں ہیں, اس کو پوائنٹ آؤٹ کیا جائے. لیکن اس پروگرام کو ایک خامہ خواہی غیر ضروری طور پہ پنجاب حکومت کی طرف سے خاص طور پہ اس پہ ایشو کھڑا کرنا, یہ میرا خیال ہے پیپلز پارٹی اور نون لیگ کی پولیٹکس جو ہے وہ آپس میں زیادہ شدت اختیار کر جائے گی. آج بھی بلاول بھٹو نے جو پریس کانفرنس کی ہے اس میں انہوں نے اس حوالے سے بھی بات کی ہے. انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ 26 یہ جو بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے حوالے سے جو اس وقت چیزیں آ رہی ہیں اس میں خامخواہی چیزوں کو کنٹروورشل بنایا جا رہا ہے. بہتر ہے کہ سیلاب, اصل چیز کیا ہے, چاہے پنجاب کا معاملہ ہو, KP کا معاملہ ہو, سندھ کا معاملہ ہو, اس وقت ایشو یہ ہے کہ سیلاب زدگان کی اس طرح مدد نہیں ہو پا رہی. سر یہ عظمیٰ بخاری صاحبہ سے زیادہ نا میں رات عصمت شیرازی صاحبہ کے ساتھ سن رہی تھی, رانا ثناء صاحب, وہ کہتے ہیں کہ بڑا ایک کمپریہنسو سروے ہوا ہے پنجاب کے اندر, جو لوگ جہاں جہاں پر ہیں, متاثرین ہیں, ان کے بارے میں پتہ لگایا ہے, اور وہ ہٹ کے بھی ہیں بے نظیر انکم سپورٹ سے. تو اس ڈیٹا سے اگر مستفید ہوا جائے تو زیادہ بہتر ہوگا. اصل چیز کیا ہے؟ اصل چیز یہ ہے کہ آپس میں بیٹھے نا. کیا مریم نواز صاحبہ اور مراد علی شاہ صاحب آپس میں گفتگو نہیں کر سکتے کیا؟
کیا وفاقی حکومت یہ پیپلز پارٹی ان کی الائی ہے، بجائے اس کے کہ یہ پولیٹیکل ڈیبیٹ میں چلے گئے ہیں نا. چیز یہ کہ بجائے اس کے کہ آپ پولیٹیکل ڈیبیٹ میں ایک ایسے ایشو پہ جو انسانی ایشو ہے، بیٹھیں آپس میں، بیٹھیں گفتگو کریں، ایشو کو سارٹ آؤٹ کریں، ریزالو کریں. بالکل صحیح. تھینک یو سو مچ مزہ صاحب. محمل سرفراز صاحبہ سے سنگلا جی. محمل صاحبہ، آپ سے پوچھا جا رہا ہے کہ یونیسیف کے مطابق پاکستان میں ہر 6 میں سے 1 لڑکی 18 سال سے پہلے شادی کے بندھن میں بن جاتی ہے. کم عمری کی شادیوں سے متعلق قانون موجود ہے لیکن اس پر سختی سے عمل درآمد کیوں نہیں ہوتا؟ انتہائی خوفناک یہ جو سٹارٹ سامنے آئے ہیں. لینا واقعی بہت ہی یہ الارمنگ قسم کے سٹیٹس ہیں، لیکن بات وہی ہے کہ یہ ہمارے لیے سرپرائزنگ نہیں، کیونکہ یہ کوئی چیز پاکستان میں نئی تو ہے نہیں. اس کے اندر ایک ہمارے یہاں کے کلچر، ٹریڈیشن، پھر اس کے اندر کسٹم، پھر آپ کو پتہ ہے کہ اس کے اندر تو ایون ریلیجن بھی لے آتے ہیں لوگ جو ہے نا ان چیزوں کو جسٹیفائی کرنے کے لیے، چائلڈ میرج کو. اچھا، اب مسئلہ کیا ہے؟ جس طرح جو بات ہو رہی ہے کہ کیا قوانین کر سکتے ہیں کہ نہیں، سارا ملکانی صاحب جون 2025 میں ایک آرٹیکل میں یہ بتایا تھا کہ سندھ کے اندر تو لا ہے، لیکن اس کے باوجود جو ہے سندھ کے اندر 2014 سے 2019 میں لڑکیوں کی جو ہے وہ شادیاں بڑھی، یعنی کہ چائلڈ میرجز جو ہیں وہ اوور آل انکریز ہوئی. انہوں نے دیکھا کہ ان 5 سالوں کے اندر، اور جو انڈر 15 ہے ان کے وہ 1.5% سے انکریز ہوئی، اور گرل میرجز انڈر 18 جو ہے وہ 2.2% سے انکریز ہوئی. اچھا، پھر علینا یہ ایک طرف تو ہم بات کرتے ہیں کہ ٹریڈیشن، کلچر، کسٹمری پریکٹسز یہ سارا کچھ ہے. ایک اور بہت ہی خطرناک، خوفناک پہلو ہے، اور خاص طور پہ یہ کلائمیٹ چینج کی وجہ سے جو ایک ہوا ہے. یہ آپ کو یاد ہوگا الجزیرہ کے اندر ایک بڑا ہی دردناک قسم کا فیچر، بالکل بالکل، کہ مائی چائلڈہڈ جسٹ سلپڈ اوے، پاکستانز مانسون برائڈز. اب وہ مانسون برائڈ جو ہے وہ ٹریڈیشن اور کلچر کی وجہ سے نہیں، وہ غربت کی وجہ سے بھی بن رہی ہیں. یہ بھی چیزیں اب، حالانکہ یہ آپ کو پتہ ہے کہ اس کے اوپر بالکل بات ہوتی ہے. ہیومن رائٹس واچ نے ایکچولی 2018 میں کہا تھا کہ پاکستان کی جو کورٹس ہیں وہ اکثر جو ہے شریعہ لا جو ہے نا وہ لگا دیتی ہے، اپلائی کر دیتی ہے جب وہ انٹرپریٹ کرتی ہیں کہ کسی بچی کو اگر اس کو پیوبرٹی ہوگی ہے تو کیا وہ شادی ہونی چاہیے کہ نہیں. ہمیں حالانکہ یاد رکھنا چاہیے کہ پاکستان نے UN سسٹینیبل ڈیولپمنٹ گولز کے تحت پلیج کیا تھا کہ ہم بھی ان کنٹریز سے جنہوں نے کہا تھا کہ 2030 تک 18 سال سے کم عمر کی شادیاں نہیں ہوں گی. اور ہمیں یہ معلوم ہے کہ جو بچیاں جن کی جلدی شادی ہوتی ہے وہ اسکول سے بھی جلدی ڈراپ آؤٹ ہو جاتی ہیں، پھر ان کو پریگنینسی ریلیٹڈ ایشوز ہوتے ہیں، ان کی باڈیز ابھی ڈیولپ نہیں ہوتی. ہم یہاں پر یہ بات ہی نہیں کرتے نہیں نا، شاید اس کو ایک ٹیبو سبجیکٹ سمجھا جاتا ہے، لیکن آپ کو پتا ہے کہ بچیوں کے جب ایک چھوٹی بچی کی شادی ہوگی 12-13 سال کی، پھر اس کے بعد وہ پریگننٹ ہو جائے گی تو وہ کیسے یعنی کہ ایک بچہ اس دنیا میں لے کر آئے گی، اور ان کی باڈیز کو کس طرح سے ہیلتھ ایشوز ہوتے ہیں. پھر ڈومیسٹک وائلنس کا ایشو بہت بڑا ہو جاتا ہے علینا، اور بھی بہت سارے ایشوز رہتے ہیں. یہ اب اصل چیز ہے. یہاں پر ہماری جو لوکل لا انفورسمنٹ بھی ہے، میں آپ کو بتاتی چلوں کہ وہ ایسے معاملات کے اوپر جو ہے نا بالکل کہہ دیتے ہیں یہ تو پرائیویٹ معاملہ ہے. لا ادھر ہوتا ہے لیکن لا امپلیمنٹ بھی نہیں ہوتا. وہ کہتے ہیں ڈومیسٹک وائلنس تک وہ کہہ دیتے ہیں تو پرائیویٹ معاملہ ہے. چائلڈ میرجز پہ وہ یہ بات کر دیتے ہیں. اچھا، دوسرا چائلڈ میرجز پہ بہت سے لوگ پردہ پوشی کر دیتے ہیں، بتاتے ہی نہیں ہے کہ بچوں کی شادیاں کی ہیں. مطلب بڑے بڑے گھرانوں میں، یہ ہم غریب گھرانوں کی تو بات کرتے ہیں یا اس طرح کے ہم سٹوریز تو سامنے آتی ہیں، لیکن بڑے بڑے امیر گھرانوں کے اندر علینا اگر آپ اپنے ارد گرد دیکھیں، پنجاب کے اندر دیکھیں، سندھ کے اندر دیکھیں، باقی خیبر پختونخوا، بلوچستان وغیرہ میں دیکھیں، تو بڑے امیر خاندان، ویل ٹو ڈو خاندان، ان کے ادھر بھی بچوں کی یعنی کہ 18 سال سے کم لوگوں کی لڑکے اور لڑکیوں کی شادیاں ہو رہی ہوتی ہے، لیکن ان کے خلاف کوئی نہ بات کرتا ہے نہ کوئی ایکشن لیا جاتا ہے. تو اوور آل میرے خیال میں ہمیں جو اس چیز کو چینج کرنا ہے وہ تھرو ایجوکیشن، سوشل ریفارمز، اویئرنیس کیمپینز، اس سب کو ملا کر کرنا ہے. کیونکہ جب تک ہم یہ نہیں کریں گے تو ہم اپنی بچیوں کی زندگیاں رسک میں ڈال رہے ہیں، اور بہت ہی خوفناک قسم کا رسک ہے لینا. یہ آپ اپنی فیوچر جنریشنز تباہ کر رہے ہیں. بے شک. بہت شکریہ محمل، بہت اچھی طرح سے تفصیلاً آپ نے. اسی کے اوپر ایک بریک لیتے ہیں، بریک سے واپس آ کے پھر باقی سوالات. ویلکم بیک. عمر چیمہ صاحب سے سوال کرتے ہیں. چیمہ صاحب، پوچھا جا رہا ہے جوا اور سٹے بازی والی ایپس کی تشہیر پر مختلف انفلوئنسرز کے خلاف کارروائی ہو رہی ہے، مقدمات بھی درج کیے گئے ہیں، ہم آج کل دیکھ رہے ہیں بڑا. ایک تو پوچھا گیا آپ سے کہ معاملہ اصل میں ہے کیا، اور جو ادارے اس کی تحقیق کر رہے ہیں ان پر پھر یہ اعتراض کیا جا رہا ہے کہ وہ مورل پولیسنگ کر رہے ہیں. تو کیا یہ اعتراض بھی درست ہے یا ان اداروں کا جو طرز عمل ہے وہ درست ہے آپ کی رائے میں؟ علینا، میرے خیال دونوں باتیں درست ہیں. ایک تو یہ ہے کہ یہ چیزیں ہو رہی ہیں، جو ایپس کا آپ نے ذکر کیا وہ بھی ہو رہا ہے، اور دوسرا جو ادارے ہیں جو تحقیقات کر رہے ہیں وہ بھی ایک مولا جٹ سٹائل میں چیزیں آگے چلا رہے ہیں.
मसला ये है कि ये जो ऐप्स का मामला है ये इंतहाई संजीदा मामला है। ओवरऑल सोशल मीडिया ने इधर हमारे लिए बहुत सारी सहूलतें पैदा की हैं, बहुत सारे चैलेंजेस भी पैदा किए हैं। और इसमें ये जो एप्स का आप जिक्र कर रही हैं, इसमें जो यंगस्टर्स हैं वो बड़े एडिक्ट हो रहे हैं, आदी हो रहे हैं। उसमें एक लालच का एलिमेंट भी बहुत ज्यादा है। यानी कि ऐसी ऐसी शिकायत भी सुनने को मिली हैं कि बच्चे घर से एकेडमी की फीस लेकर गए हैं, कोई 3-3 माह उन्होंने फीस जमा नहीं कराई, वो उन्होंने कहीं जुए में लगा दी। बाद में एकेडमी से कंप्लेन हुई कि आपका बच्चा जो है उसकी 3 माह की फीस नहीं आई, तो उन्होंने बताया कि हम तो उसको देकर भेजते हैं, तो पता चला कि वो अच्छा। इसी तरह की किसी ऐप पर लगा दी। लेकिन उनको इधर मायल करने वाले कौन है? एक तो आजकल तो किसी चीज पे यानी कि कोई भी बंदा कुछ सर्च कर सकता है, लेकिन ये है कि जो इन्फ्लुएंसर्स हैं वो बड़ा इसमें रोल प्ले कर रहे हैं। और वो जब करते हैं तो उनको भी पैसे मिलते हैं, और इस सारे अमल में पूरी सोसाइटी जो है उसके लिए एक चैलेंज पैदा हो रहा है। तो इसके कुछ सद्देबाब के लिए तो आई डोंट नो कि कितने स्टेप्स लिए जा रहे हैं, लेकिन जरूर लिए जाने चाहिए। ये हमारी जो एक यंग जनरेशन है, ये बड़ी एक एंटरप्राइजिंग है, लेकिन एट द सेम टाइम बड़ी वल्नरेबल भी है, जो एक अननेसेसरी या ओवर एक्सपोजर हो रहा है, यानी कि वो उस लिहाज से उनकी एक फ्यूचर जो है वो भी एट स्टेक होता है। दूसरा ये है कि जो आप बात कर रही हैं, मेरे ख्याल है कि एक तो बाज़ का जो लोग इनको डील करते हैं खुद इस चीज पे बाज़ का ऐसा भी होता है कि बड़े कन्विंस होते हैं जी कि ये बड़ा गलत हो रहा है, और इसमें जो लोग इन्वॉल्व हैं इनके बारे में हमें सख्त रवैया इख्तियार करना चाहिए। और उसमें फिर वो एक मौला जट स्टाइल जो है वो भी शुरू हो जाता है। ये हमारी सियासत से शुरू हुआ, अब जो है ब्यूरोक्रेसी में भी आ गया है, मेरे ख्याल है। लेकिन ये करना नहीं चाहिए, ये कोई पॉजिटिव ट्रेंड नहीं है। ओवरऑल आपने जो डिसीजंस लेने हैं वो आप लें, जो आपने एक्शन लेना है वो जरूर लें, लेकिन ये है कि आपका अल्फाज का चुनाव जो है वो बेहतर होना चाहिए। और सर एक और एतराज़ जो इसके ऊपर आ रहा था कि बहुत से ऐसे इन्फ्लुएंसर्स, वैसे तो सबके खिलाफ अगर अक्रॉस द बोर्ड कार्रवाई हो रही है तो सभी के खिलाफ होनी चाहिए, चाहे वो छोटे इन्फ्लुएंसर्स हों या बड़े, लेकिन एतराज़ इसके ऊपर ये आ रहा था कि जो बड़े सेलिब्रिटीज़ हैं उनके ऊपर कार्रवाई नहीं की जा रही है। वो बहुत सी बैटिंग ऐप्स को सपोर्ट कर रहे हैं जिनमें क्रिकेटर्स भी शामिल हैं, लेकिन वो इन्फ्लुएंसर्स जो सिर्फ सोशल मीडिया के ऊपर इन्फ्लुएंस रखते हैं उनके ऊपर सिर्फ कार्रवाई की जा रही है और उनके खिलाफ। तो ये जो सिलेक्टिव कार्रवाइयां हैं, इससे मुतालिक आपकी क्या राय है? नहीं, मैं तो इसके खिलाफ हूं, और मेरा ख्याल है कि जो जितना बड़ा इन्फ्लुएंसर है उसके खिलाफ कार्रवाई होनी चाहिए। और उसकी वजह यह है कि जिसकी एक पब्लिक में एक रसाई ज्यादा है वो उतना ज्यादा नुकसान कर सकता है ना, उसमें पोटेंशियल ज्यादा है नुकसान करने का। तो लिहाजा इसका तो आगाज ही टॉप से होना चाहिए। और अगर आप जो बात बता रही हैं कि जो क्रिकेटर्स वगैरह की, इनके खिलाफ जो है एक्शन, वो तो एक पब्लिसाइज होना चाहिए बाकायदा कि वो कर क्या रहे हैं, कि वो एक उनका एक रोल इन्फ्लुएंसर के अलावा ओवरऑल जो एक सेलिब्रिटी स्टेटस होता है उनका बाकी इन्फ्लुएंसर से, यूट्यूबर से भी ज्यादा होता है। तो ऐसे लोग जो हैं इनको तो डिस्करेज करना चाहिए। ओके, बहुत शुक्रिया उमर चीमा साहब। इरशाद भट्टी साहब से सवाल करते हैं। भट्टी साहब, आपके लिए सवाल भेजा गया है कि अक़वाम मुत्तहिदा के इजलास में शहबाज शरीफ और ट्रंप की मुलाकात सबकी तवज्जो का मरकज़ बनी रही। जो ट्रंप ने वज़ीर आज़म को सराहा, बॉडी लैंग्वेज थी, थम्स अप का इशारा किया, और फिर अब 1-on-1 मुलाकात भी होने जा रही है। आपकी क्या तवक्कुआत हैं और ये मुलाकात पाकिस्तान के लिए क्या इम्कानात पैदा कर सकती है? पहली बात तो ये मैडम शेख के पूछना ये था कि ये तवज्जो की मरकज़ कहाँ बनी रही है मुलाकात। और दूसरी बात ये है कि बॉडी लैंग्वेज ट्रंप साहब की तो देखी गई, अपने प्यारे वज़ीर आज़म साहब की बॉडी लैंग्वेज नहीं देखी गई। 36 सेकंड की इस मुलाकात में मैं दिल की अथाह गहराइयों से शहबाज शरीफ साहब को मुबारकबाद पेश करता हूं कि उन्होंने ट्रंप साहब को 2 जुमले बोलने और हाथ अंगूठा ऊपर करने का मौका दे दिया, वरना वही बोली जा रहे थे। और जो एक्साइटमेंट थी शहबाज शरीफ साहब की, और जो साथ खड़े जिस मोहब्बत और प्यार से इसहाक डार साहब देख रहे थे ट्रंप साहब को, ट्रंप साहब पहली मरतबा उन्हें पता चला कि वो कितने हसीन हैं, खूबसूरत हैं, कितने जाज़बे नज़र हैं। और कमाल की बॉडी लैंग्वेज थी हमारे शहबाज शरीफ साहब की। शहबाज तेरी परवाज़ से जलता है ज़माना। लेकिन मैडम शेख, जो अहम मुलाकात होने जा रही है वो है जो अमरीकी वक्त के मुताबिक 4 से 4:30 बजे, आज जो अमरीकी वक्त के मुताबिक, हमारा तो रात गए होगा,
हमारा शायद 1 बजे कहा जा रहा है। अहम, हाँ, तो 1 बजे हमारा कि उनका? हमारा शायद 1 बजे हमारा कहा जा रहा है। हमारा जिस भी वक्त हो रही है, रात हमारे यहाँ रात को मुलाकात होगी वो। जी जी, हमारे यहाँ रात होगी, वहाँ दिन होगा, सपहर होगी, तो मुलाकात होगी। अब ये मुलाकात बड़ी अहम है। इसमें सुना ये भी जा रहा है कि फील्ड मार्शल साहब भी होंगे, और 2019 के बाद सदर ट्रंप से कोई हमारा वज़ीर आज़म मिल रहा है। बहुत अहम मुलाकात है। बदलते हुए इस खित्ते में हालात जैसे बदले हैं, भारत से दूरी, पाकिस्तान से कुर्बत, पाकिस्तान खलीजी ममालिक का पार्टनर, मार्का हक ऑपरेशन बुनियाद मरसूस में भारत की शिकस्त, और ट्रंप साहब को हमने नोबेल प्राइज़ के लिए नामज़द किया, और गज़ा मामला, और इस पर जो अमरीकी महकमा ख़ारजा का एक बड़ा मानी खेज़ बयान आया। उन्होंने कहा है कि ट्रंप खित्ते में अमरीकी मफादात को आगे बढ़ाने के लिए पाकिस्तानी क़यादत से मिल रहे हैं। अब जो अमरीकी मफादात हैं ये क्या क्या हो सकते हैं? बहुत सारे ऐसे हैं जो सामने की बात है, बहुत सारे ऐसे हैं जो वो अमेरिका ही जानता है या ट्रंप साहब जानते हैं। और ट्रंप साहब जैसे बिजनेसमैन अगर शहबाज शरीफ साहब को थम्स अप कर रहे हैं और आज वो मिल रहे हैं, तो दुआ यही है कि इससे हमें भी कुछ हासिल वसूल हो। हम पहले भी डू मोर पर बहुत नाचे हैं और इतना नाचे हैं कि सब कुछ ही टूट गया हमारा। इस बार दुआ यही है कि हम किसी पराई लड़ाई या पराई जंग या पराए चक्कर में ना पड़ें और अपने मफादात पर फोकस रखें। बड़ा क्रिटिकल टाइम है। चीन भी है जो खित्ते में आगे बढ़ रहा है और ट्रंप साहब को उससे प्रॉब्लम है। गज़ा पे अमन वाला इसराइल वाला भी है, और इसके अलावा ईरान है, इसके अलावा और बहुत सारी चीज़ें हैं बेवक्त वक्त। और इस अनडाउटेबली ये तो अच्छी बात है कि पाकिस्तान को इस खित्ते में अमरीकी जो इस्टेब्लिशमेंट है और क़यादत है वो एक अहम खिलाड़ी अब समझने लगी है। लेकिन इस अहम खिलाड़ी से क्या काम लेना है और इस खिलाड़ी ने क्या काम करना है, यही बड़ा वो पुल सरात है और तनी हुई रस्सी है जिस पर हमें चलकर अपने मफादात को भी देखना है और ये भी देखना है कि लॉन्ग टर्म में हम कहीं डू मोर की डुगडुगी में फिर ना फंस जाएं। अब देखते हैं क्या इसमें से खबर निकल के आती है, मुलाकात में क्या होता है। बहुत शुक्रिया भट्टी साहब, इसी के साथ इजाजत दें। अल्लाह हाफिज।